حسین بات رہے ہیں اور سکیل کلندر علی والا علی والا علی والا حسین بات رہے ہیں نجات لے جاؤ علی والا علی والا بات یہ ہے حسین کے پانچویں بیٹے کا جشن ظہور ہے حسین کے بیٹے کا جشن منانے آئے ہیں تو حسین تو بانٹیں گے اب جس نے سمیٹنا ہے جس نے وصول کرنا ہے وہ جانے یہ مصرے جانے اور مولا جانے حسین بات رہے نجات رہے اب میں دیکھتا ہوں لاڑکانہ والے پڑھتا کیسے پڑھتے کیسے ہیں حسین بات رہے نجات واہ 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 بہت اچھا پڑھتے ہیں ایک مرتبہ سارے کہتے ہیں حسین بات رہے نجات کیا کہنے نجات رہے کچھ آنسو کے بجے کہیں دیکھیں ایسے ایسے کریم دیکھیں گے کچھ آنسو کے بجے کائنات لے جاؤ علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا حسین بات رہے جات رہے حسین بانٹ رہے ہیں نجات کچھ آنسوؤں کے بس نجات لے جاؤ کائنات لے جاؤ زکات لے جاؤ ہاتھوں ہاتھ لے جاؤ کون ساتھ ہے نجات لے جاؤ جو کربلا گیا ہے وہ محسوس کرے جو نہیں گیا مولا اسے کربلا بلائے نجات لے جاؤ اور یہ کربلا ہے یہ معجزے نما کی بستی ہے بولو جو خوش ہوتا ہے مولا کا ذکر سن کر یہ کر موجز نما کی بستی ہے ارے کفن میں اس کے لبے تو حیات حیات لے جا ادھر والے کوئی پریشانی خدا سے مسئلے ختم ایک بھی ملے ساتھ ساتھ
میں شیر پڑھوں زیادہ تھا اچھا میرا بچہ یہ پڑھ لوں پھر پڑھتا پیچھے والے شیر آپ کی نظر کہ مباہلا میں خدا نے مصطفیٰ سے کہا کیا کہا کہ ابو تراب کے بیٹوں کو ساتھ لے کیا کہہ رہے ہیں